اللهم صل على محمد وعلى آل محمد جتنے دوست ہیں آئے ہوئے ہیں دیوان بلال کے میں ان کا شکر گزار ہوں اور ان کی محبت کا شکر گزار ہوں مولا کو سلامت رکھے اس کے خیریت سے آئے ان شاء اللہ اسی خیریت سے اپنے گھروں تک جائیں گے ان شاء اللہ